जब कूड़े के जो ढेर होते हैं जगह जगह, जहाँ पे एक तो वो पानी जब बारिश वगैरह होती है तो वो सीपेज के तौर पर जो ज़ेर ज़मीन पानी है उसको गंदा करते हैं, उसके जो अज्जा हैं वो उसका हिस्सा बन जाते हैं। लीच डाउन जिसको कहते हैं, वो जो है वो लीचिंग होती है। ये रेडियो पाकिस्तान पॉडकास्ट है। अस्सलामुअलैकुम सामीन, पॉडकास्ट के एक नए एपिसोड के साथ ज़हीर हैदर आपकी खिदमत में हाजिर, और इस वक्त हमारे स्टूडियो में डॉक्टर एजाज़ अहमद माहिर माहौलियात मौजूद हैं। आइए इनसे गुफ्तगू करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया कि आपने मौका दिया बातचीत करने का माहौल के हवाले से। जी, मैं अपना तारुफ जो है वो थोड़ा सा बता दूं। बता दें। मेरा ताल्लुक इंस्टीट्यूट ऑफ अर्बनिज़म से है, जी। जो कि एक थिंक टैंक है, एक इदारा है जो नया बना है, और उसका मकसद बुनियादी तौर पर जो माहौलियाती मसाइल हैं शहरों के अंदर उनको उजागर करना। हमारा ख़ास तौर पर जो है 3-4 अहम टॉपिक्स हैं जिन पे हम काम कर रहे हैं। एक तो वेस्ट एज ए रिसोर्स, फुजला है, उसको किस तरीके से हम बेहतर तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर शहरी इलाकों में पानी के जो मसाइल हैं, ख़ास तौर पर अंडरग्राउंड वाटर का जो टेबल है वो बहुत नीचे जा रहा है, इस्तेमाल ज़्यादा हो रहा है, ज़ाया बहुत हो रहा है। तीसरा है इंफ्रास्ट्रक्चर, ट्रांसपोर्टेशन और उससे मुल्हिका जो चीज़ें हैं वो हैं। और चौथा है एंटरप्रेन्योरशिप। जी, तो इन 4 चीज़ों पे हम काम कर रहे हैं। जी डॉक्टर साहब, पहला सवाल मेरा आपसे ये है जी कि हमारे फजले की अक़साम कितनी होती हैं और इनका इंतज़ाम आप कैसे करते हैं? अगर हम ब्रॉडली देखें तो फुजले की जो है 2-3 इकसाम हैं। एक तो सॉलिड वेस्ट जिसको कहते हैं, दूसरा लिक्विड वेस्ट जो माया हैं, जो खास तौर पर फैक्ट्रियों से, गटर से जो पानी निकलता है, और तीसरा है एयर पोल्यूशन कह लें आप, जो है वो भी क्योंकि एक ऐसी किस्म है फुजले की जो हम जिससे मुतासिर होते हैं। दुनिया भर में जो बहुत कोशिशें होती रही हैं वो एयर पोल्यूशन और जो माया लिक्विड जो वेस्ट है उस पर ज़्यादा जो काम हुआ है। वेस्ट जो सॉलिड वेस्ट है उसके ऊपर बहुत कम काम हुआ है, लेकिन अब उस पे क्योंकि ये एक बढ़ता हुआ मसला है, शहरी आबादी बढ़ रही है। जी, एक मैं जो स्टैटिस्टिक्स है पाकिस्तान के उस हवाले से बताना चाहूँगा कि एक शख्स जो है तकरीबन एक दिन में 400 ग्राम से लेकर आधा किलोग्राम तक जो है फुजला जनरेट करता है। तो हमारी आबादी आप देख लें 24 करोड़ है, तो 10 से 12 करोड़ किलोग्राम डेली जनरेट हो रहा है। तो पाकिस्तान का जो इस वक्त 5 करोड़ टन फुजला जो है वो डेली का प्रोड्यूस हो रहा है, और वो 3% के हिसाब से वो बढ़ता जा रहा है, दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। उसके जो इंतज़ामात हैं तकरीबन, जो सिर्फ इस्लामाबाद की अगर हम बात करें, इस्लामाबाद में 60 से 70% जो है उसके इंतज़ामात हैं। इस्लामाबाद में सबसे बेहतर सिस्टम है, तो उसमें 60 से 70% इंतज़ामात हैं कि वो कलेक्ट होता है घरों से, लोग CDA या दूसरे जो भी इदारे हैं वो कलेक्ट करते हैं और उसको कहीं ना कहीं जाके डंप कर देते हैं। तो वो डंप जो है जहाँ पे होता है वो वहाँ पे एक अलग मसला जो है वो फिर क्रिएट हो जाता है। तो वो उसके इंतज़ामात यही है कि जी वो रोज़ाना जो CDA है या दूसरे इदारे हैं इस्लामाबाद से वो कलेक्ट करते हैं। लाहौर में लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी है, इसी तरह रावलपिंडी, इस्लामाबाद वगैरह से जो इलाके हैं वहाँ पे ये इस तरह मैनेज हो रहा है, लेकिन इसमें बहुत अभी बेहतरी की ज़रूरत है। सही। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि माहौल और सेहत पर फुजले के मुज़मिर असरात क्या होते हैं? जी, बहुत अहम चीज़ है कि जब कूड़े के जो ढेर होते हैं जगह जगह, जहाँ पे एक तो वो पानी जब बारिश वगैरह होती है तो वो सीपेज के तौर पर जो ज़ेर ज़मीन पानी है उसको गंदा करते हैं, उसके जो अज्जा हैं वो उसका हिस्सा बन जाते हैं। लीच डाउन जिसको कहते हैं, वो जो है वो लीचिंग होती है। दूसरा जो वैसे ही जब ताफ़ुन फैलता है उसके अलावा इन्वायरमेंट फ्राहम करता है, मच्छर मक्खी उनको, फिर जब इसकी बर्निंग होती है उससे लोगों की आंखों के मसाइल, सांस का मसला, स्किन के मसले, डाइजेस्टिव सिस्टम है उसके मसले, बहुत सी बीमारियां जो हैं वो उसकी वजह से वो होती हैं। एक जो अहम पहलू ये जो लाहौर और पंजाब में ख़ास तौर पर जो स्मॉग का इशू है वो वेस्ट की बर्निंग से ही होता है। जब कूड़े को या जैसे फसल के जो अज्जा उनको जलाया जाता है उससे जो है हमारे जो ईंटें बनाने वाली जो भट्टे हैं उनका जो धुआं है उसकी वजह से ये जो स्मॉग का इशू है वो जो है वो फैलता है। तो ये हमारे बहुत से ऐसे सेहत के बहुत से ऐसे मसाइल हैं जो इस कूड़े की वजह से फलते फूलते हैं।
جی ڈاکٹر صاحب، یہ فضلہ پیدا کرنے میں صارفین کا رویہ کیا کردار ادا کرتا ہے اور کچرے کے بہتر انتظام کے لیے اس میں تبدیلی کیسے کی جا سکتی ہے؟ جو اس وقت سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے کہ اگر دنیا بھر میں جو خاص طور پر ڈیولپ کنٹریز ہیں ان میں یہ ہے کہ لوگ اپنے گھروں میں ہی سارا انتظام کرتے ہیں. ایک چیز ہوتی ہے سیگریگیشن، کہ آپ نے جو کوڑا ہے اس کی جو مختلف چیزیں ہیں اس کو علیحدہ علیحدہ 2-3 مختلف جگہوں پہ جو ہے وہ رکھنا ہے. پلاسٹک کی چیزیں علیحدہ، کھانے پینے کے بقایا جات ہیں جو بچ جاتی ہیں چیزیں ان کی، یا سبزی کے چھلکے، سب فروٹ کے چھلکے، ایسی چیزیں جن کو آرگینک ویسٹ کہتا ہے وہ علیحدہ، تاکہ ان کو مختلف طریقے سے ٹریٹ کیا جا سکے. جو آرگینک میٹر ہے اس سے بہت اچھی کھاد بنتی ہے جو کہ کچن گارڈننگ میں استعمال ہو سکتی ہے. اب تو بہت سے اسلام آباد، راولپنڈی اور مختلف شہروں میں بہت سے ایسے علاقے ہیں جہاں پہ لوگ باقاعدہ کمپوسٹنگ کرتے ہیں، جس سے کھاد بنا کے ان کو استعمال کرتے ہیں اور وہ بیچتے ہیں. پھر پلاسٹک جو ہے، پلاسٹک کی بوٹلز ہیں ان کا بھی اب استعمال جو ہے وہ اس طریقے سے شروع ہو گیا ہے کہ بہت سی فیکٹریز، انڈسٹری جو ہے ان کے استعمال میں ہی آتی ہیں. ہمارے ہاں پولی ایسٹر کی جو فیبرک ہے اس کا 30% جو ہے اب حصہ وہ پلاسٹک کی جو بوتل، جو ریسائکل بوتل ہیں وہ ان سے جو ہے ان کا سورس جو ہے وہ جنریٹ ہوتا ہے. اس وقت جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ 2 مسائل ہیں. ایک ہے پلاسٹک بیگز جو کہ بارش کے ساتھ وہ بہہ جاتے ہیں اور وہ بلاک کر دیتے ہیں، وہ پانی کو روک دیتے ہیں، وہ پھر جو گٹر ہیں وہ بند ہو جاتے ہیں جس کی وجہ سے سیلاب کی کیفیت جو ہے وہ ہوتی ہے. لاہور، راولپنڈی، کراچی میں ایسا بہت دفعہ ہوا ہے کہ ان کی وجہ سے کچھ علاقوں میں جو پانی گھروں کے اندر چلے گیا یا بہت سی کیجویلٹیز بھی جو ہوئی ہیں. تو وہ اس کا ابھی تک مسئلہ ہے. ایک اور جو نئی جو مسئلہ پیدا ہو رہا ہے وہ پیمپرز ہیں، جن کا استعمال بڑھتا جا رہا ہے اور اس کا کوئی کسی قسم کا جو ہے نا ریسائکلنگ میکانزم نہیں ہے. تو یہ 2 ایسی چیزیں ہیں. اب پلاسٹک کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اس کی کوئی قدرتی جو ہے نا بایو ڈیگریڈیشن کا پروسیس کوئی نہیں ہے، جس کی وجہ سے اس کی زندگی جو ہے وہ 300 سال، 400 سال، 500 سال ایسے پلاسٹک ہیں جن کی زندگی 1000 سال تک ہے. تو 1000 سال تک بھی وہ ماحول کا حصہ رہتے ہیں اور وہ ڈیگریڈ نہیں ہوتے. تو پھر وہ کھانے پینے کی اشیاء ہے یا ہماری فصلیں ہیں ان کا حصہ بن جاتا ہے. ایسی اسٹڈیز ہوئی ہیں جس میں یہ دیکھا گیا ہے کہ نومولود جو بچہ ہے وہ جو اپنی ماں کا دودھ پیتا ہے اس کے خون کے اجزاء میں پلاسٹک، مائکرو پلاسٹک جس کو کہتے ہیں، وہ موجود ہے. تو وہ زندگی میں، اس کی زندگی میں کسی وقت بھی وہ خرابی لا سکتا ہے کہ وہ کوئی اس سے بیماری جو ہے وہ پھیل سکتی ہے. تو یہ ایسی چیزیں ہیں اگر ہم پلاسٹک کو اگر منیمائز نہیں کرتے اس کا استعمال، جس طرح آپ نے کہا کہ اس کو کس طریقے سے لوگ جو ہیں وہ کم کر سکتے ہیں، تو یہی جو جس طرح ابھی آج ریڈیو پاکستان پروگرام کر رہے ہیں، لوگوں کو آگہی کی ضرورت ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ میں اپنا گھر کا جو کچرا ہے وہ دوسرے کے گھر کے سامنے پھینک دوں یا گلی میں پھینک دوں، اس سے میرا مسئلہ حل ہو جائے گا. ایسا نہیں ہے. دوسرا بھی یہی سوچ رہا ہوگا، وہ آپ کے گھر کے سامنے پھینکے گا. تو اس لیے وہ مسئلے کا حل یہ نہیں ہے کہ میں اس کو اپنے ادھر سے نکال دوں، کیونکہ جب وہ پلاسٹک جو ہے پانی کی نالی میں پھنسے گا تو وہ نقصان آپ کا بھی اتنا ہی ہے جتنا آپ کے پڑوسی کا ہے. تو اس کے لیے میکانزم یہی ہے کہ جو حکومتی سطح پر ایسے وہ جو ہیں انتظامات موجود ہیں، کوڑے دان رکھے ہوئے ہیں، ڈمپسٹرز رکھے ہوئے ہیں، وہاں پہ آپ پھینک دیں. تھوڑا سا فاصلہ ہوگا لیکن یہ ہے کہ آپ کو جو لانگ ٹرم جو مسئلہ ہے اس سے آپ جو ہے بچ سکتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، آخری سوال آپ سے میں یہ کروں گا کہ تعلیم اور عوامی بیداری کی مہمات فضلے کے انتظام کے طرز عمل کو بہتر بنانے میں کس طرح مدد کر سکتی ہیں؟ ہمارے ہاں ہم اگر اپنے مذہب کو دیکھیں، اسلام کہتا ہے صفائی نصف ایمان، اور ہم اپنا جو باقی نصف ایمان اس کا تو مجھے نہیں پتا، لیکن اس حوالے سے ہم بہت اپنا ایمان خراب کر رہے ہیں. جس طرح جگہ جگہ کسی بھی جگہ پہ، ایون اسلام آباد جو بنیادی طور پر کہتے ہیں آئیڈیل جگہ ہے اور بہت کچھ اچھے چیزیں یہاں پہ ہو رہی ہیں، یہاں پہ بھی آپ کو بہت سی ایسی جگہ مل جائیں گی جہاں پہ کوڑے کے ڈھیر جو ہیں وہ لگے ہوئے ہیں. لیکن اس ڈھیر کو ہم نے منیمائز اپنے گھر سے کرنا ہے. جب تک ہم اپنے گھر میں اس کو مینیج صحیح طریقے سے نہیں کریں گے،
ہم یہ مسائل جو ہیں وہ بڑھاتے رہیں گے. ضرورت تو اس چیز کی ہے. ہم نے مختلف بچوں کے ساتھ کیمپینز کرتے ہیں, مختلف مارکیٹس میں جاتے ہیں, پبلک پلیسز پہ جاتے ہیں, جا کے کوڑا اٹھاتے ہیں وہاں سے, تاکہ لوگوں کو شعور ہو کہ یہ جو ہے ہماری ذمہ داری ہے, ان بچوں کی ذمہ داری نہیں ہے. تو اس سے کافی چیزیں, اب یہ جس طرح پروگرام ہے, اگر لوگ اس کو سن کے اس پہ کچھ عمل کرتے ہیں, اسی طرح یہ ایسی کیمپینز کی ضرورت ہے کہ جو کہ دیکھیں, نماز بھی ہم 5 دفعہ اذان ہوتی ہے دن میں, 5 دفعہ بتایا جاتا ہے کہ جو ہے نماز پڑھنی ہے. تو جب تک آپ نے وہ اس چیز کو بار بار فورس نہیں کریں گے, لوگوں کو بتائیں گے نہیں, ہمارے ہاں وہ ایک والنٹیرلی لوگ جو ہیں اس کام کو آگے نہیں لے جائیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو اس کو ایک اپنا مسئلہ سمجھیں اور اس کے تدارک کے لیے اپنے طور پر, میں اپنے طور پر, آپ اپنے طور پر, اور اسی طرح جو باقی لوگ ہیں وہ اپنے طور پر اگر کریں, تب اس مسئلے کو ہم کم کر سکتے ہیں. ختم شاید نہ کر سکیں لیکن کم ضرور ہو سکتا ہے. ٹھیک. ڈاکٹر صاحب, آپ کا اعجاز احمد صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف لائے اور ہمیں مفید باتیں جو ہیں بتائیں ماحولیات کے حوالے سے. تو سامعین, اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان اور پروڈیوسر ظہیر حیدر کو اجازت دیجیے. اگلے ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ. یہ ریڈیو پاکستان پوڈ کاسٹ ہے.